السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اپنے باپ سے منہ نہ پھیرو، جس نے اپنے باپ سے منہ پھیرا اس نے کفر کیا. صحیح بخاری کتاب الفرائض. عزیزان گرامی، باپ کا احترام کرنا بلکہ والدین کا احترام کرنا ہم سب کے اوپر فرض ہے، واجب ہے، اور اللہ کی عبادت کے بعد یہ نیکی کمانے کا بہت عظیم ذریعہ بھی ہے. باپ کا احترام کرو تاکہ آپ کی اولاد آپ کا احترام کرے، باپ کی باتیں غور سے سنو تاکہ دوسروں کی نہ سننی پڑے، باپ کے سامنے اونچا نہ بولو، اپنی آواز بلند مت کرو ورنہ اللہ تعالیٰ تمہیں ذلیل اور نیچا کر دے گا. باپ کے سامنے نظر جھکا کے رکھو تاکہ اللہ تعالیٰ تمہیں دنیا میں بلند رکھے، باپ کی سختی برداشت کرو تاکہ باکمال بن سکو، باپ کے آنسو تمہارے دکھ سے نگرے ورنہ اللہ تعالیٰ تمہیں جنت سے گرا دے گا. اللہ ہمیں اپنے والدین کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.